خطیب اہل سنت حضرت علامہ سجد مقیم الرحمان صاحب قبلہ کے جلوے آپ حضرات کی ماتھے کی نگاہوں کے سامنے ہیں۔ عمران رفیع ایک شعر پڑھتا ہے، پڑھنے کے بعد پروگرام کی جانب کو پلٹنے کی مکمل کوشش کرے گا۔ شاعر کہتا ہے، چاند بھی ٹوٹا ہے سورج بھی شان سے نکلا، چاند بھی ٹوٹا ہے سورج بھی شان سے نکلا، وہی ہوا جو نبی کی زبان سے نکلا۔ ذرا ذرا تھوڑا بیدار ہوئی ہے محبتوں کے ساتھ، ذرا بول دے یا رسول اللہ، چاند بھی ٹوٹا ہے سورج بھی شان سے نکلا، وہی ہوا جو نبی کی زبان سے نکلا۔ علی کو بھیج کر یہ بولے بدر میں آقا، علی کو بھیج کر یہ بولے بدر میں آقا، یہ پہلا تیر ہماری کمان سے نکلا۔ علی کو بھیج کر یہ بولے بدر میں آقا، یہ پہلا تیر ہماری کمان سے نکلا۔ آپ کو معلوم ہے ممبر رسول پر آپ دیکھ رہے ہیں اولاد رسول حضور سید حسان صاحب قبلہ بھی تشریف رکھتے ہیں، حضور سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ بھی تشریف رکھتے ہیں۔ تمہیں معلوم ہے یہ کس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں؟ یہ اسی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جن کے خاندان کو مٹانے کے لیے کربلا کی سرزمین پر 22,000 کا لشکر آیا تھا، مگر فائدہ کیا نکلا؟ شاعر نے چند جملوں کے اندر سمیٹ کر کے کہتا ہے کہ غلط فہمی میں تھے آل پیغمبر ٹوٹ جائیں گے، غلط فہمی میں تھے آل پیغمبر ٹوٹ جائیں گے، ہزاروں نے یہ سوچا تھا کہ 72 ٹوٹ جائیں گے، غلط فہمی میں تھے آل پیغمبر ٹوٹ جائیں گے، ہزاروں نے یہ سوچا تھا کہ 72 ٹوٹ جائیں گے۔ یزیدیوں یہ سینہ حسین ابن علی کا ہے، یزیدیوں یہ سینہ حسین ابن علی کا ہے، اس پہ چڑھاؤ گے تو خنجر ٹوٹ جائیں گے۔ یزیدیوں یہ سینہ حسین ابن علی کا ہے، اس پہ چڑھاؤ گے تو خنجر ٹوٹ جائیں گے۔ تمہیں معلوم ہے حضرت علی کا گھرانہ کون سا گھرانہ ہے؟ جس کے جملوں کو، جس کے واقعات کو، جن کے واقعات کو شاعر نے چند جملوں میں سمیٹ کر کے کہہ دیا، جو امتحان محبت میں لائے جاتے ہیں، جو امتحان محبت میں لائے جاتے ہیں انہی کے نیزوں پر بچے اچھالے جاتے ہیں، جو امتحان محبت میں لائے جاتے ہیں انہی کے نیزوں پر بچے اچھالے جاتے ہیں۔ حسین و قاسم و عباس شیر فارس گر، حسین و قاسم و عباس شیر فارس گر، علی کے گھر میں فقط شیر پالے جاتے ہیں، حسین و قاسم و عباس فقط شیر فارس گر، علی کے گھر میں فقط شیر پالے جاتے ہیں۔ اور اعلی حضرت نے تو چند جملوں کے اندر سمیٹ کر کے کہہ دیا، سیدی سرکار اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا۔